مانا والا میں سلنڈر دھماکہ ہوا، ایل پی جی گیس سلنڈر کی دکان میں دھماکے سے قریبی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ شہر بھر میں غیر قانونی گیس کی فروخت کا دھندا عروج پر پہنچ چکا ہے۔ اہل علاقہ نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ کارروائی سے گریز کر رہی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے مانا والا سے، جہاں آپ کو بتائیں کہ سلنڈر دھماکہ ہوا، ایل پی جی گیس سلنڈر کی دکان میں دھماکے سے قریبی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔